बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दरबारी टीवी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद कहते हैं। आज मैं 7वें आसमान पे था। मेरी ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत दिन था क्योंकि आज मेरी शादी हो रही थी और मेरे लिए ये खबर कुछ ज़्यादा ही खुशी की थी क्योंकि आज मेरी शादी थी। मेरी शादी हो तो देर से रही थी लेकिन मेरी बीवी बहुत ही ज़्यादा कम उम्र और ख़ूबसूरत थी। मैंने सुना था कि अगर औरत कम उम्र हो तो देर उम्र आदमी भी जवान लड़के की तरह अपनी ज़िंदगी गुजारता है। जब मेरी शादी की उम्र निकलने लगी तो मैं यही सोचता था कि मेरे से कौन शादी करेगा, और अगर शादी हुई भी तो किसी ऐसी औरत से होगी जो मेरी ही तरह अपनी उम्र गुजार चुकी होगी। लेकिन 38 साल की उम्र में भी मुझे 16 साल की लड़की का रिश्ता मिल गया। ये बात कोई कम खुशी की नहीं थी। जब मैं निकाहनामे पे दस्तखत कर रहा था तो मेरे हाथ कांप रहे थे। मैं परेशान हो रहा था, नर्वस हो रहा था, क्योंकि मुझे पता था कि मेरी ज़िंदगी में शायद कुछ ऐसे मामलात आने वाले हैं जो मुझे बहुत ही ज़्यादा परेशान कर दें और मैं घबरा जाऊं। पर मैंने अपने आप पर काबू पाया और खुशी को महसूस करने लगा। मैं इस खुशी को ख़राब नहीं करना चाहता था। मेरी बीवी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थी। उसका नाम अस्मा था। इससे ज़्यादा खूबसूरत लड़की मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखी थी। जब वो मेरी दुकान पे कपड़े लेने के लिए आई तो मैं उसे ही देख रहा था। कभी उसके हाथों को देखता, कभी उसके चेहरे को, कभी उसकी आंखों को। उन्होंने काफ़ी सारे कपड़े निकलवाए। वो अपनी माँ के साथ आई थी, लेकिन फिर पता चला कि वो लोग अपना पर्स कहीं गिरा बैठी हैं और उनके पास पैसे नहीं हैं। मैंने उन पर भरोसा करके उनको 7-8 सूट दे दिए। मैं बाद में ये भी सोचता रहा कि शायद वो लोग वापस ही ना आए, लेकिन अगले ही दिन उन्होंने वापस आकर पैसे देकर मुझे खुश कर दिया और कहा कि ये आपके पैसे हैं, आपने इतना भरोसा किया, आपका बहुत शुक्रिया। फिर पता चला कि वो लोग मेरे ही मोहल्ले में रहती हैं। आते जाते मैं भी औरतों को देखता रहता था, क्योंकि जो मर्द की शादी वक्त पर नहीं होती फिर आंखें सेकने के अलावा उसके पास और कोई ऑप्शन नहीं रह जाता। वो इधर उधर ताक झांक कर ही लेता है। पर मैंने उन लोगों को कभी नहीं देखा था क्योंकि ये 2 महीने पहले ही आए थे। मोहल्ले की बात निकल आई तो थोड़ी बहुत बातचीत होगी। फिर इसके बाद वो मेरी ही दुकान पे आती रही और आज 4 महीने के बाद मेरा अस्मा के साथ निकाह हो रहा था। उसकी माँ मुझे बहुत ही ज़्यादा चालाक औरत लगती थी। वो यूँ तो अस्मा की माँ थी लेकिन उसकी उम्र सिर्फ 34 साल थी। उसने कहा कि मैं अस्मा जितनी ही थी जो मेरी शादी होगी। अभी भी वो जवान लगती थी लेकिन उसका शौहर इस दुनिया में नहीं था। उन लोगों ने मुझसे सारे खर्चे करवाए। मेरी बाज़ार में कपड़े की बहुत बड़ी दुकान थी और ये दुकान मेरे बाप के ज़माने की थी, इसलिए लोग भरोसा भी करते थे। उन्होंने कहा कि हमारे पास शादी करने के लिए पैसे नहीं हैं, तो मैंने कहा कि कोई बात नहीं। मैंने दुल्हन का जोड़ा ज़ेवरात, उसकी माँ का जोड़ा, उसके लिए भी सोने की बालियाँ और जितने भी खर्चे थे सब उठा लिए। सोचा कि मेरा तो इस दुनिया में कोई है नहीं और सब कुछ मैंने ही करना है। अगर लड़की वालों की तरफ का भी कर लिया तो क्या हो गया। लेकिन जब रुखसती का वक्त आया तो एक बड़ा ही अजीब सा मामला सामने खड़ा हो गया। मैं हैरान हो गया क्योंकि इस बारे में मैंने सोचा ही नहीं था। मेरी बीवी की माँ का नाम नरगिस था। मैंने कहा कि आंटी, आपकी इकलौती बेटी और आपके घर की रौनक साथ लेकर जा रहा हूँ, आपको बुरा तो लग रहा होगा। उन्होंने कहा कि अरे बुरा क्यों लगना, बुरा नहीं लगेगा, मैं भी तो साथ ही आ रही हूँ। ये बात सुन के मैं हैरान हो गया। मुझे लगा कि शायद वो मजाक कर रही हो। वैसे तो वो उम्र में मुझसे भी छोटी थी लेकिन रिश्ते का एहतराम था कि मैं उनको आंटी ही कहता था। मैं इस बात पे हैरान हुआ। थोड़ी देर के बाद जाने की तैयारी होगी। अस्मा का सारा सामान लेके बाहर रख दिया गया और मैंने भी गाड़ी को चेक कर लिया। घर मेरा ज़्यादा दूर तो नहीं था, पैदल भी जा सकते थे। लेकिन अस्मा ने कहा था कि मेरा ख्वाब है कि मेरा दूल्हा मेरे लिए बड़ी सी गाड़ी लेके आता और गाड़ी को फूलों से सजाया होता, इसलिए मैंने ये सब एहतमाम किया था। उसने मुझे जो कुछ कहा मैं सब मानता गया था। जिस रंग का जोड़ा उसको चाहिए था मैंने उसी रंग का जोड़ा दिलाया था। उसने जो कहा मैंने उसे लेकर दिया था। आखिर को उसका हक बनता था। कहते हैं कि जब बड़ी उम्र के मर्द को कम सन दुल्हन मिल जाए तो वो उसे अपने हाथ का छाला बना के रखता है, और फिर अब तो सारी जिंदगी यही होने वाला था। वो मेरी खुशियों का मरकज थी और मैं उसकी सारी ज़रूरतें पूरी करने की ताकत भी रखता था। मेरे पास पैसे थे और अब अगर बीवी पे खर्च नहीं करने थे तो और क्या कब्र में लेके जाने थे। मैंने अपने आप को भी थोड़ा सजाया संवारा था। अपने बाल कलर किए थे, लेकिन उनको यही कहा था कि मैं बालों को कलर नहीं करता। मेरे बाल अभी सफ़ेद नहीं हुए। मेरी उम्र कोई इतनी ज़्यादा नहीं है। मैंने अपनी उम्र 31 साल बताई थी, जबकि था मैं 38 साल का। रुखसती का वक्त आया तो उसकी माँ भी साथ तैयार हो गई। मैंने अस्मा से आहिस्ता से पूछा कि ये सब क्या है, तो उसने कहा कि और क्या, अम्मी यहाँ पे अकेली रहेंगी। वो तो ज़ोर से बोली। उसकी माँ ने भी ये बात सुन ली। मैंने कहा कि मेरा मतलब था कि मुझे इस बारे में बताया नहीं। अस्मा ने कहा कि आपको खुद पता होना चाहिए था, इनको अकेला थोड़ी छोड़ सकते हैं। आपको पता नहीं आजकल ज़माना ख़राब है,
اور میری امی تو ابھی جوان ہے۔ میں نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے آ جاؤ، سوچا کہ 2-4 دن بعد اس معاملے کو حل کر لیا جائے گا، پر جاتے ہی اسما نے تو میرے گھر کو جیسے ایسے اپنا گھر سمجھ لیا کہ وہ یہیں پہ رہتی تھی۔ اس نے کہا کہ اوپر ایک کمرہ ہے، دوسری منزل پہ چھوٹا سا باتھ روم بھی ہے، امی کا سامان وہیں رکھ دیتے ہیں، امی وہیں پہ رہے گی۔ میں یہ سوچ رہا تھا کہ اگر اتنی سہولت دیں گے تو پھر وہ یہاں سے جائیں گی کیسے؟ میں تو یہ بہانہ کرنے والا تھا کہ ہماری پرائیویسی خراب ہوتی ہے تو آپ یہاں پہ نہ رہیں، آپ کے لیے کوئی اور انتظام کر دیں گے۔ لیکن یہ اوپر والے کمرے کی بات اسما نے ایسے کی کہ جیسے اس نے پہلے سے ہی یہ سب کچھ سوچا ہوا تھا۔ اوپر ایک کمرہ تھا لیکن اس میں کوئی بھی سامان نہیں تھا، وہ خالی تھا۔ میں نے کہا کہ وہ کمرہ تو بہت چھوٹا ہے، تو اسما نے کہا تو امی کے ساتھ کون سے 4 لوگ رہیں گے، بس ٹھیک ہے۔ میں نے کہا کہ اس کا راستہ باہر سے لگتا ہے، مناسب نہیں لگے گا۔ اسما نے کہا کہ امی تھوڑی وہاں سے جائے گی، امی تو یہی والا راستہ استعمال کریں گی جو نیچے آتا ہے۔ اب آپ کیوں اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ اب میری ماں یہاں نہیں رہ سکتی؟ کیا یہ میرا گھر نہیں ہے؟ اسما ناراض ہونے لگی تو میرا دل بیٹھ گیا۔ میں نے کہا کہ نہیں نہیں، یہ تمہارا گھر ہے اور تم جو چاہو گی وہی ہوگا۔ اس کی ماں نے اپنا سامان لیا، اوپر چلی گئی۔ اس نے باہر سے ایک چارپائی اٹھا لی اور کہا کہ فی الحال تو میں گزارا کر ہی لوں گی، لیکن اس کمرے کے لیے کچھ فرنیچر کی ضرورت ہوگی۔ میں نے کہا کہ آپ کے گھر کا سامان؟ انہوں نے کہا کہ وہ سامان تو مکان مالک کا ہے، وہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ میں نے کہا کہ چلو کر لیں گے، اب یہ خرچہ بھی مجھے اٹھانا ہی تھا۔ وہ ہمارے ساتھ ہی رہنے لگی تھی، لیکن ان کو بھی پتا ہونا چاہیے تھا کہ ان کی بیٹی کی نئی نئی شادی ہوئی ہے، تو ظاہر ہے کہ ان کی بیٹی نے ان کے داماد کے ساتھ یعنی کہ میرے ساتھ اکیلے میں بھی کوئی وقت گزارنا ہے۔ اس لیے مجھے پتا تھا کہ شاید وہ ان چیزوں کو سمجھ جائیں اور مجھے زیادہ تنگ نہ کریں۔ پر اگلے دن صبح ہوئی تو میں کمرے سے نکل کے باتھ روم گیا، واپس آیا تو دیکھا کہ میری ساس میری بیوی کے پاس ہی بیٹھی تھی، اسے نہ جانے کیا کچھ پوچھ رہی تھی اور ساتھ ہی کہنے لگی کہ بڑی بھوک لگ رہی ہے، بیٹا ناشتے کے لیے کچھ لے آؤ۔ میں دل میں سوچنے لگا کہ ناشتہ لانے کی ذمہ داری تو لڑکی والوں کی ہوتی ہے، لیکن یہاں پر یہ سب بھی مجھے ہی کرنا پڑ رہا تھا۔ میری ساس گوشت اور پائے کھانے کی بہت شوقین تھی، جبکہ مجھے یہ چیزیں کچھ خاص پسند نہیں تھی۔ میں ان کے لیے بڑے پائے اور کلچے لے آیا اور اسما نے حلوہ پوری کھانے کی فرمائش کی۔ جب سے یہ دونوں عورتیں میری زندگی میں آئی تھی میرا خرچہ بہت زیادہ ہو رہا تھا۔ میں نے اپنے دوست سے شکایت کی تو کہنے لگا کہ پھر عورتوں کے تو خرچے ہوتے ہی ہیں اور بیویاں رکھنا آسان نہیں ہوتا، اور تمہاری شادی ہوئی ہے، تمہیں دال آٹے کا بھاؤ پتہ چل جائے گا۔ شروع کے دن تھے، میں نے کہا کہ میری بیوی اچانک سے تو اپنی ماں کی طرف سے لاپرواہ نہیں ہو سکتی ہے، اور ویسے بھی ابھی اس کی عمر بھی کم تھی۔ مجھے لگا کہ شاید وقت کے ساتھ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، لیکن اگر شروع کے دن تھے تو یہ بات بھی تو اپنی جگہ تھی کہ شروع کے دنوں میں میاں بیوی کو ایک دوسرے سے بہت زیادہ محبت ہوتی ہے۔ مجھے اپنی بیوی کا وقت چاہیے تھا، میں اس کے پاس بیٹھنا چاہتا تھا، لیکن میں جب بھی کام سے آتا تو کمرے میں میری ساس پہلے ہی اس کے پاس بیٹھی ہوتی تھی۔ جب ان کو اوپر والا کمرہ دے دیا تھا تو وہ نیچے کیا کر رہی ہوتی تھی؟ وہ اوپر صرف سونے کے لیے جاتی تھی، پورا دن نیچے ہی پھرتی رہتی تھی، اور پھر ایسا بھی نہیں کہ اگر نیچے ہوتی تھی تو کوئی کام وغیرہ کر لیتی۔ انہوں نے کہا کہ ابھی تو اس کی شادی ہوئی ہے، ابھی سے کام کرواؤ گے، کتنی بری بات ہے۔ میں نے کہا کہ اس کی شادی ہوئی ہے آنٹی، آپ تھوڑا بہت کر لیا کریں، کیونکہ میرے گھر میں عورتیں کوئی ہے نہیں، اگر اور عورتیں ہوتی تو پھر وہ اس کو بالکل بھی ہلنے جلنے بھی نہ دیتی۔ انہوں نے کہا کہ اگر اور عورتیں ہوتی نا تو یہ تمہارے ساتھ نہ بیٹھی ہوتی۔ میں نے کہا کہ کیا مطلب؟ انہوں نے کہا کہ میں اپنی بیٹی کی شادی کسی بڑے خاندان میں کرنا بھی نہیں چاہتی تھی، جہاں پہ ساس نام کی مخلوق اس کا خون چوس لے اور نندے اس کے ساتھ لڑ کے اس کا برا حال کر دے۔ میری بچی بڑی معصوم ہے، خیر بسمہ اتنی بھی معصوم نہیں تھی، میں اس کا شوہر تھا، اس کے ساتھ رہ رہا تھا، اس کی باتیں اس کی حرکتیں معصومیت والی نہیں تھی، وہ اپنی عمر سے 10-15 سال آگے کی تھی اور بالکل ایک روایتی عورت تھی جیسے کہ عورت ہوتی ہے۔ مرد بھی بڑی عجیب سی مخلوق ہے، عورت کے بغیر اس کا گزارا بھی نہیں ہوتا، لیکن عورت کی فطرت میں جو چیزیں رکھی گئی ہیں ان سے وہ تنگ بھی آ جاتا ہے۔ میں تنگ تو نہیں آیا تھا، لیکن آنٹی کا یہ کہنا کہ یہ بڑی معصوم ہے مجھے کچھ خاص ہضم نہیں ہو رہا تھا، کیونکہ وہ معصوم نہیں تھی۔ ایک دن میں کام پہ بیٹھا تھا، جب اچانک سے بارش ہوگی، بازار میں بارش ہو جائے تو پھر لوگوں کا آنا جانا کم ہو جاتا ہے۔ ویسے بھی میں خود گاہکوں کو ڈیل نہیں کیا کرتا تھا، میں کاؤنٹر پہ بیٹھتا تھا، میری دکان بڑی پرانی اور بہت بڑی تھی۔ میں نے ان کو کہا کہ میں ذرا گھر جا رہا ہوں، تم لوگ دکان کو دیکھ لینا۔ بارش کو دیکھ کر مجھے میری بیوی کا خیال آ گیا، مجھے اس کی یاد آ گئی، مجھے اس کی قربت چاہیے تھی، میں اس کے پاس بیٹھنا چاہتا تھا، میں چاہتا تھا کہ میں اس کی گود میں سر رکھوں، وہ میرے بالوں میں اپنی انگلیاں سہلائے، پھر ہم لوگ چائے کے ساتھ کچھ اچھی سی چیز کھائیں۔ اسی کو تو رومانس کہتے ہیں۔ انسان شادی اور کرتا کس لیے ہے؟ اور ابھی تو شروع کے دن تھے، میں نے گھر کی راہ لی اور راستے سے گرم گرم پکوڑے اور ٹکیاں وغیرہ بھی لے لی۔
سوچا کہ اسما کو کہوں گا کہ چائے بناؤ۔ میرے گھر میں ایک چھوٹی سی بالکنی بھی تھی، وہاں بیٹھیں گے، باتیں کریں گے، میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزاریں گے۔ جب میری شادی نہیں ہوئی تھی اور میں لوگوں کو دیکھتا تھا تو میں یہی سوچتا تھا کہ یہ لوگ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہوں گے۔ بارش کے موسم میں ساتھ بیٹھ کے پکوڑے کھانا، سیر کرنے جانا، بازار جانا، ایک دوسرے کے ساتھ ہنسی مذاق کرنا۔ جن لوگوں کی شادی نہیں ہوئی ہوتی وہ شادی کو اسی طرح سے سمجھتے ہیں اور اسی طرح سوچتے ہیں کہ شاید شادی کے بعد بس یہی سب کچھ ہوتا ہے۔ کچھ حقیقتیں بھی ہوتی ہیں، تلخیاں بھی ہوتی ہیں، لڑائی جھگڑے بھی ہوتے ہیں، لیکن یہ سب کچھ بھی تو ہوتا ہی ہے۔ میں گھر گیا تو اسما کمرے میں اتفاق سے اکیلی ہی تھی۔ میں نے کہا کہ اچھی سی چائے بنا لو، میں ہاتھ منہ دھو کے آتا ہوں، تمہارے لیے تمہاری پسند کی چیزیں لایا ہوں، دونوں میاں بیوی ساتھ بیٹھ کر کھائیں گے۔ اس نے جب میرے ہاتھ میں کھانے پینے کا سامان دیکھا تو وہ بھی بہت خوش ہوگی۔ اس نے کہا کہ ہاں ٹھیک ہے، آپ منہ دھو لیں، میں چائے بناتی ہوں۔ وہ چائے بنانے کچن میں چلی گئی، میں بھی خوش ہو گیا۔ میں نے کہا کہ لگتا ہے میری ساس سو رہی ہے۔ میں باتھ روم میں تھا، میں نے منہ ہاتھ دھویا، تھوڑی سی خوشبو لگائی، بالوں کو سیٹ کیا اور تھوڑی دیر کے بعد مجھے اسما کی آواز آئی۔ اس نے کہا کہ چائے بن گئی ہے۔ میں نے کہا کہ ہاں بس آ رہا ہوں۔ میں باہر نکلا تو سامنے کا منظر دیکھ کے حیران رہ گیا۔ میری ساس پہلے سے ہی کرسی پر براجمان تھی، ٹیبل پر میرے لائے ہوئے پکوڑے اور ٹکیاں پڑی تھیں، جس میں سے آدھی سے زیادہ تو وہ کھا بھی چکی تھی اور ایک دو ان کے ہاتھوں میں بھی تھیں۔ چائے بھی پڑی ہوئی تھی۔ اسما نے مجھے مسکرا کے کہا کہ آ جائے، میں نے امی کو بھی بلا لیا، سوچا وہ بھی کھا لیں گی، آخر اتنا اچھا موسم ہے، ایسے موسم میں تو ایسی چیزیں کھانے کا مزہ ہی کچھ اور ہے۔ وہ بھی ساتھ بیٹھ گئی اور اپنی امی کی طرف پلیٹ بڑھا کے کہنے لگی کہ امی اور لیں۔ ایسا لگا کہ جیسے میرے سارے ارمانوں پہ ہی پانی پھر گیا ہو۔ میرے دماغ میں ایسی آواز گونج رہی تھی جیسی فلش کرتے ہوئے باتھ روم سے آتی ہے۔ کیا میری بیوی اتنی معصوم تھی؟ کیا اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ میاں بیوی نے ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزارنا ہوتا ہے؟ ہمیشہ وہ اس طرح کی کسی بات میں اپنی ماں کو لے آتی تھی، یعنی وہ اس حوالے سے معصوم تھی کہ اسے یہ نہیں پتا کہ اس نے میرے ساتھ وقت گزارنا ہے، میری قربت میں رہنا ہے، لیکن باقی چیزیں اسے پتا تھی کہ اس نے مجھ سے خرچہ لینا ہے، سونے کی چیزیں لینی ہے، نئے کپڑے بنانے ہیں، جبکہ ابھی شادی پہ میں نے اس کے لیے اتنی ساری شاپنگ کی تھی، پھر بھی روز اس کی کوئی نہ کوئی فرمائش ہوتی تھی اور میں منع نہیں کرتا تھا کیونکہ میں کوئی کنجوس آدمی نہیں تھا۔ دوسری منزل پر ایک کمرہ تھا اور اس کمرے کے اندر الماری بھی تھی، وہاں پر میری ایک فائل پڑی ہوئی تھی جس کے اندر میں نے دکان کا حساب کتاب لکھا ہوا تھا۔ میں نے اپنی بیوی کو کہا کہ میں ذرا اوپر جا رہا ہوں، اپنی فائل لے آؤں گا، رات کا وقت تھا۔ اس نے کہا کہ اس ٹائم فائل کی کیا ضرورت ہے آپ کو؟ میں نے کہا کہ مجھے فائل کی ضرورت کیوں نہیں ہوگی، کام ہے میرا، صبح میں نے پیسے دینے ہیں، تمہیں نہیں پتا یہ بڑے لمبے چوڑے حساب کتاب ہوتے ہیں، میں ذرا جا کے فائل لے آتا ہوں، تمہاری امی سے بھی سلام دعا کر لوں گا کیونکہ آج میں پورا دن گھر نہیں آیا تھا۔ اس نے کہا کہ نہیں آپ اوپر نہیں جائیں گے، میں لے کے آتی ہوں۔ میں نے کہا کہ تمہیں کیا پتا کون سی فائل ہے؟ اس نے کہا آپ کہہ تو رہے ہیں کہ الماری میں پڑی ہوگی، میں لے آتی ہوں۔ میں نے کہا کہ الماری میں ایک فائل نہیں پڑی، بہت زیادہ فائلز پڑی ہیں، بہت لمبا حساب کتاب ہے، تمہیں سمجھ نہیں آئے گی، میں خود ہی چلا جاتا ہوں۔ اس نے کہا کہ نہیں ابھی نہیں جائیں، امی سو رہی ہوگی۔ میں نے کہا کہ ابھی تو وہ یہاں سے اٹھ کر گئی ہیں، اتنی جلدی نہیں سوئی ہوں گی، کیونکہ انہی کی فرمائش پر میں نے اوپر والی منزل کے لیے ایک ٹی وی بھی لے کے دیا تھا اور ڈش کی تار کو اس کے ساتھ جوڑا تھا۔ مجھے نہیں لگتا کہ وہ جاتے ہی بستر پہ سو گئی ہوں گی، وہ تو رات بھر بیٹھی ٹی وی دیکھتی تھی، آوازیں آتی تھیں، ابھی بھی ٹی وی کی آواز آ رہی تھی، ورنہ جانے کیوں میری بیوی مجھے روک رہی تھی۔ وہ کہنے لگی کہ آپ نہیں جائیں، میں جاتی ہوں، میں جا کر لے آؤں گی، آپ مجھے فائل کا رنگ بتا دیں۔ میں نے کہا کہ ساری فائلز کا ایک جیسا رنگ ہے، تم کیوں میرا دماغ خراب کر رہی ہو؟ اس نے کہا کہ امی بیمار ہیں، ان کے جسم میں درد رہتا ہے، انہوں نے ایک عورت بلائی ہے، وہ مالش کروا رہی ہیں۔ اس سے ابھی یہ بات سن کے تو میں چپ ہو گیا، پر مجھے غصہ بھی آ گیا۔ میں نے کہا اچھا نہیں چاہیے مجھے فائل، چپ کر کے سو جاؤ۔ مجھے غصہ آ گیا اور یہ غصہ مجھے مہنگا پڑ گیا کیونکہ میں پہلی دفعہ ہی اپنی بیوی پہ غصہ کیا تھا۔ اس نے کہا کہ آپ نے مجھے اتنے غصے سے بلایا، میرے ساتھ اس لہجے میں بات کی، ابھی ہماری شادی ہوئی ہے۔ میں نے کہا کہ ابھی شادی نہیں ہوئی، تیسرا مہینہ شروع ہو گیا ہے۔ پھر بھی مجھے اسے منانا پڑ گیا اور منانے کی مدد میں نے اسے 5000 روپیہ بھی دیا۔ اس نے کہا کہ مجھے کل شاپنگ کرنے جانا ہے۔ خیر مجھے میرا تھوڑا سا غصہ کرنا اتنا بھاری پڑ گیا۔ صبح ہوئی تو اس کی ماں پھر سے ساتھ ہی بیٹھی تھی۔ میں نے کہا کہ مجھے تم سے ایک ضروری بات کرنی ہے، پھر میں کام پہ چلا جاؤں گا، رات کو دیر سے آؤں گا۔ اسما کو میں کچن میں لے کے آیا اور میں یہ سوچ رہا تھا کہ اپنے ہی گھر میں اپنی بیوی سے بات کرنے کے لیے مجھے کچن میں آنا پڑ رہا ہے۔ میں نے کہا کہ 3 مہینے ہو گئے ہیں ہماری شادی کو، میں چاہتا ہوں کہ جلدی اولاد ہو جائے کیونکہ میری عمر بھی تھوڑی زیادہ ہے اور ابھی بچے ہوں گے تو میرے بڑھاپے کا سہارا بنیں گے، یعنی بڑھاپے میں
मैं ही उनको खिलाता फिरूंगा। तुम ज़रा इस बारे में सोचो। अस्मा ने कहा कि मैं तो अभी खुद बच्ची हूँ, मुझे इसकी ये आदत बहुत बुरी लगती थी कि जब मैं उसे धीमी आवाज़ में अपनी कोई ज़ाती बात करता था तो ये ऊंची आवाज़ में बोलती थी ताकि उसकी माँ भी सुन ले। और वही बात हुई कि वो सुनकर आ गई और इस मामले में बोलने लगी। ऐसा लगता था कि पहले से हमारी बातें सुन रही थी। कहने लगी कि क्या हो गया आपको, अभी तो मेरी बेटी खुद छोटी है, ये कहाँ से बच्चे को संभालेगी। मैंने कहा कि शादी हो गई है तो बस, जब शादी हो जाती है तो औरत को समझदार होना ही पड़ता है, और बच्चा अभी नहीं आ जाएगा, 9 महीने लगेंगे, तब तक ये अपना दिमाग बना ले, और अगर ज्यादा मसला है तो आप है ना इसके साथ, आप संभालिएगा बच्चे को। नानी दादी का और काम क्या होता है पता नहीं क्यों, पर मैं अपनी सास के हवाले से थोड़ा तल्ख हो गया था, क्योंकि उनका मुझे अपनी जिंदगी में दखल लेना बहुत बुरा लगता था। इस बात पर उनका मुंह अजीब सा बन गया, और अगले दिन मुझे अस्मा ने कहा कि अम्मी बीमार है। मैंने कहा कि हाँ, अब तो उन्होंने बीमार होना ही है। मैं जब भी ऊपर जाने की बात करता तो वह कहती अम्मी बीमार है, मालिश करवा रही हैं, उनकी हड्डियों में दर्द रहता है। महीने पर महीना गुजरता जा रहा था और ये सिस्टम इसी तरह चल रहा था। मेरी सास पूरा दिन नीचे होती, लेकिन जैसे ही मैं घर आ जाता वो ऊपर चली जाती और मुझे मेरे ही घर में ऊपर जाने से मना किया जाता। ऊपर मेरा कुछ सामान पड़ा था, वो सारा सामान भी अस्मा एक दिन नीचे ही ले आई। मैंने कहा कि ये क्या तुमने, मैंने तरीके से चीज़ें रखी हुई थी और नीचे उनकी जगह भी नहीं है। उसने कहा कि जगह बना लूंगी, लेकिन जगह ना बन सकी। और एक दिन बारिश आई और बारिश का पानी गिरने की वजह से मेरा काफ़ी सारा सामान खराब भी हो गया। मैं हैरान था कि क्या करूं। ये दोनों औरतें तो मेरे गले की हड्डी बन गई थी, औलाद भी नहीं हो रही थी। अस्मा की हरकतें भी मुझे पसंद नहीं थी। वो अपनी माँ के इशारों पर नाचती थी और उसकी माँ ने अलग मेरा जीना हराम कर रखा था। शायद कम उम्र बीवी लेने का शौक मेरे लिए नुकसानदेह साबित हुआ था। एक दिन मेरी बीवी गहरी नींद सो रही थी, पर मुझे नींद नहीं आ रही थी क्योंकि मैं आजकल बहुत परेशान था। शादी कर ली पर औलाद नहीं हो रही थी। शादी को 6 महीने हो चुके थे जब मुझे छत से अचानक मर्दाना आवाज़ आई। ये आवाज़ इतनी साफ थी कि मैंने मजीद कुछ ना सोचा और छत की तरफ जाने लगा। जब से वो लोग इस घर में आए थे मैं अपने ही घर में छत पर नहीं जा पाया था। मैंने सोचा कि मेरी बीवी भी सो रही है तो क्यों ना जाके देखूं तो सही कि आवाज़ किसकी है। जब ऊपर चढ़ा तो आवाज़ मजीद साफ आने लगी। दरवाजे पे कान लगाया तो बातें सुन के हैरान रह गया। मेरी सास उस बंदे को कह रही थी कि बस 1-2 महीने की बात है, फिर कोई लड़ाई झगड़ा डाल के उसे तलाक करवाऊंगी, अपनी अस्मा की तेरे से शादी करवा दूंगी, पहले उसको अच्छी तरह से निचोड़ने तो दे, उससे कोई माल तो निकले, इसके बाद तेरे साथ शादी करवा दूंगी। इसका मतलब कि अपनी जवान बेटी को इसी तरह इस्तेमाल करती थी और अमीर अमीर लोगों के साथ शादी करवा के पैसे बटोरती जाती थी। मैंने झटके से दरवाज़ा खोला। मैंने सब कुछ सुन लिया। उसको भी पता चल गया था कि मुझे सब पता चल गया है। अस्मा भी जाग गई। मैंने कहा कि ये है तुम माँ बेटी की हकीकत, ये सब करती हो तुम दोनों। मैं तुम लोगों को कभी माफ़ नहीं करूँगी। मुझे तुम लोगों की हकीकत पता चल गई है। पता नहीं मैंने कौन सी नेकी की है कि ये सब मुझे पहले ही पता चल गया, क्योंकि आजकल मुझे अस्मा कह रही थी कि ये घर मैं उसके नाम कर दूं, और मैं करने भी वाला था कि चलो मेरी बीवी है, घर इसके नाम हो या मेरे नाम एक ही बात है। वो कहने लगी कि ऐसी कोई बात नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है। उसकी माँ को गुस्सा आ गया। उसने कहा कि पता चल गया तो अच्छा ही हुआ, तेरे साथ अपनी बेटी की शादी इसलिए तो करवाई थी, वरना तूने अपनी शक्ल देखी है। मेरी बेटी का शोहर कम और इसका बाप ज्यादा लगता है। हमने भी पता करवाया था, खुद को ही 31 साल का बनता है, असल में 38 साल का है, बल्कि अब तो 40 का होने वाला होगा। मेरी सास की हकीकत सामने आ गई थी। वो बोल रही थी अस्मा शायद मुझसे दूर नहीं जाना चाहती थी, इसलिए वो उनको समझा रही थी, लेकिन उसकी माँ उसे वहां से लेकर चली गई। उसने कहा कि तूने जो हक महर के 10 लाख रुपए लिखे हैं ना, वो देकर तेरी जान छूटेगी। मैंने कहा कि 10 की जगह 20 दूंगा, लेकिन तुम लोगों से जान जरूर छुड़वाऊंगा। हक महर के 10 लाख रुपए मुझे देने ही पड़े, लेकिन मैंने अपनी जान छुड़वा ली। मैं ऐसी औरतों से दूर ही अच्छा था। ये औरतें तो बाजार में बैठने के काबिल थीं, जो सिर्फ पैसों के लिए अपनी जवान बेटी को इस्तेमाल कर रही थी। और वो आदमी जो मेरे घर में घुसा, उसका ताल्लुक पहले मेरी सास के साथ था और शादी वो मेरी बीवी के साथ करना चाहता था। आखिर ये किस किस्म का सिस्टम था। मैंने शुक्र मनाया कि वो औरतें मेरी जिंदगी से निकल गईं। बाद में पता चला कि ऐसा पहले भी कर चुकी हैं। मेरे दोस्त ने कहा कि शुक्र करो तुम्हारी बचत तो होगी, नहीं तो तुम्हारी दुकान भी बिक जानी थी और तुम्हारा घर भी। मैंने कहा कि हाँ, मेरे नसीब में शायद शादी और बीवी का सुख है ही नहीं। पर 6 महीने बाद मेरे उसी दोस्त ने मेरे लिए एक रिश्ता तलाश किया। ये औरत पहले बेवा हो चुकी थी, लेकिन अच्छी औरत थी, कम उम्र भी नहीं थी, खूबसूरत भी नहीं, पर एक अच्छी बीवी साबित हुई और उसने मेरे घर को जन्नत बना दिया। दोस्तों, ऐसी ही सच्ची कहानियों के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखा करें। इंशाल्लाह मुलाकात होगी एक नई वीडियो में।
تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔